जर्नलिस्ट एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान ने मैनचेस्टर में मुमताज़ टीवी एंकर इकरारुल हसन के एजाज़ में एक तकरीब का अहतमाम किया, जिससे खिताब करते हुए मोअज़्ज़ज़ मेहमान इकरारुल हसन ने कहा कि उन्हें जैली पीरों और कौम को बेवकूफ़ बनाने वालों के ख़िलाफ़ जिहाद शुरू कर रखा है, जिस पर उन्हें धमकियाँ भी मिली और उन पर हमले भी किए गए, हत्ता कि उन पर तेज़ाब भी फेंका गया, जिसकी फॉरेंसिक रिपोर्ट आ चुकी है और पुलिस इस पर कार्रवाई कर रही है। उन्होंने दावा किया कि पीर हक खतीब नामी शख्स लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है और ख़ुद को ख़त्म नबूवत का रखवाला करार देता है, मगर उसे नमाज तक नहीं आती। ये कौन सा तरीका है कि वो लाउड स्पीकर पर फूंके मार कर और शुभ शुभ करके लोगों से पैसे बटोर रहा है। वो वलायत की किसी शर्त को पूरा नहीं करता और जैली करामात के ज़रिए लोगों को बेवकूफ़ बनाता है। उन्होंने इंकशाफ किया कि ये एक माफिया है और पीर हक खतीब नामी शख्स अपने करंदों के ज़रिए ये नेटवर्क चला रहा है, जिसे उन्होंने बेनकाब किया और उसने अपने इसी नेटवर्क के ज़रिए उन पर कातलाना हमले भी करवाए। उन्होंने कहा कि वो लोगों की दुरुस्त तौर पर रहनुमाई की कोशिश कर रहे हैं और जवाब में उन लोगों की तरफ से जो दुआएं मिलती हैं वो इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। उन्होंने दावा किया कि पीर हक खतीब जब भी बैरून मुल्क दौरे पर आता है तो यहाँ से सैकड़ों नहीं बल्कि लाखों पाउंड के तोहफ़े लेकर जाता है, जो उसके सामान में नहीं होते बल्कि वो कंटेनर में जाते हैं। वो चालाकी से कोई पैसा अपने नाम से नहीं लेकर जाता, बल्कि इसके लिए अपने एजेंटों को इस्तेमाल करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आप सब सीनियर्स हैं और बहुत सारे लोग सब अपनी उम्रों का हिसाब न लगाना शुरू कर दें, तो मेरी इज़्ज़त अफजाई की आपने इतना शानदार खुशामदीद कहा, थैंक यू वेरी मच। एक तो मेरी ख्वाहिश यही होगी कि मैं ज़रा ज़्यादा आप लोगों से सुनूं कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, क्या पूछना चाह रहे हैं, और फिर मैं जो भी मेरी गुजारिशात हैं वो आपके सामने रखूँ। बस छोटा सा जो हमारा यहाँ इस बार का मकसद है आने का, वो एक साहब हैं, आप में से बहुत सारे लोग शायद जानते होंगे, पीर हक खतीब साहब, वो शुफ के नाम से हम सब उनको जानते हैं। तो वो कुछ महीनों से उनके हवाले से हम कोशिश कर रहे हैं कि ज़रा लोगों में कुछ शऊर और आगही पैदा हो सके, बिकॉज़ वो मुझे लगता है कि वो एक सिंबल या एक अलामत बन गए हैं इस तरह की ज़ईफ़ुल एतक़ादी की, या जो दीन का तशख़्ख़ुस है, जो तसव्वुफ़ का तशख़्ख़ुस है, जो तरीक़त का तशख़्ख़ुस है, और बिलख़ुसूस जो आस्थानों की या ख़ानक़ाहों की हुर्मत है, वो उनके बिल्कुल बरअक्स उनके कारनामे हम देखते हैं। मसलन वो एक वो डिजिटल किस्म का दम जो कि ना सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ना किसी और अल्लाह के वली ने इस तरह से कि आप जो है ना वो वीडियो कॉल के ज़रिए शुफ कर दें या माइक से शुफ करें और सारों तक वो पहुंच जाए। फिर जो सबसे दिलचस्प भी थी और हैरानकुन बात भी थी कि वो जो आम से करतब नहीं होते कि मुँह से कीलें निकाल दी, किसी की आँख से जंजीर निकाल दी, वो करते थे, वीडियो रिकॉर्ड करते थे, फिर वो कहते थे कि जी मेरी करामत है, और वो कहते थे देखें अल्लाह का वली जो है वो मुंह से कीलें निकाल देता है जो जिन्नात ने अंदर रखी हुई हैं, या आँख से चेन बरामद कर देता है जो जिन्नात ने या शयातीन ने रखी हुई हैं। तो हमने कुछ अरसा रिसर्च करने के बाद ये मालूम किया कि ये तो बहुत आसान काम है। आप में से भी अगर कोई वॉलंटियर करे तो मैं उसकी आँख से चेन निकाल सकता हूँ, वेरी सिंपल, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। नहीं, आँख नहीं निकलेगी, चेन ही निकलेगी। तो वो यानी वो एक ऐसा करतब करके वो कहें कि जी मैं इस्लाम, दीन या कुरान मजीद या तसव्वुफ़ की वजह से कर पा रहा हूँ, तो जो भी देखेगा वो तो इस्लाम का मजाक उड़ाएगा ना कि यार ये मुसलमान ऐसे, ये कौन सा इस्लाम है जो कि एक सिंपल ट्रिक को करामत कह रहे हैं। और यानी वो तो मुंह से 2-4 कीलें निकालते हैं। हम जानते हैं कि यहाँ बहुत सारे मैजिशियंस या इल्यूजनिस्ट ऐसे हैं जो सैकड़ों ब्लेडें निकाल देते हैं 1 मिनट के अंदर मुँह से, तो वो तो फिर ज़्यादा बड़े पीर हो गए। पीर होने का मेयार यही है, तो करामत मेयार नहीं है किसी के भी पीर या अल्लाह के वली होने का, वो तो इस्तकामत है। या तो हमने ये सोचा। फिर सबसे जो ख़तरनाक बात थी वो उनका ये कहना था कि जी मैं अक़ीदा ख़त्म नबूवत का सिपा सालार हूँ। वो हमने देखा कि वो ख़ुद को कहते भी हैं और उनके नगमे भी वही बने हुए हैं और वो सबसे। तो मुझे सबसे जो तकलीफ़ दे बात लगती थी कि एक ऐसा, माफ़ कीजिएगा, मस्खरा नुमा किरदार कि जिसने ज़र्क वर्क लिबास पहने हुए होते हैं, जिसने सोने के ताज पहने हुए होते हैं, जिसने वो कढ़ाई की हुई, जिसकी अरबों रुपए की गाड़ियाँ हैं, जिसकी अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज़ हैं, जो सिर्फ इसी धंधे से उन्होंने कमाई हैं, तो वो जब ख़त्म नबूवत का नाम लेते हैं तो शायद नई नस्ल चिढ़ना ना शुरू कर दे इसके, यार अगर इस तरह के लोग सिपा सलार हैं इस मकसद के, तो फिर भाई हम तो इससे दूर ही हैं। तो वो मुझे ज़रा लगता था कि हमें बुनियादी तौर पर दीन के तशख़्ख़ुस के लिए उस पर करने की ज़रूरत है। तो हमने एक तो कीलें और वो जो करतब करते थे वो बताया कि ये सिर्फ एक ट्रिक है। फिर हमें मज़ीद हमने जब डिग आउट किया
تو آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ اربوں روپے کی پراپرٹیز صرف پنجاب میں. یعنی میں ابھی آپ کو ان کی ڈی ایچ ایس کی پراپرٹیز نہیں بتا رہا ہوں, میں ابھی بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹیز نہیں بتا رہا ہوں, میں ابھی اسلام آباد کی پراپرٹیز نہیں بتا رہا ہوں, میں ان کے سونے کے تاج اور زیور نہیں بتا رہا ہوں, ان کی اربوں روپے کی گاڑیاں نہیں بتا رہا ہوں, ان کا کیش نہیں بتا رہا ہوں. صرف جو پنجاب لینڈ ریونیو ریکارڈ اتھارٹی کی دستاویزات تھیں ہمارے پاس, اس میں اگر آپ جو ایک تو ڈی سی ویلیو ہے نا, جو ایکچوئل ریٹ ہے اس کے مطابق تقریباً 11 ارب روپے کی پراپرٹیز صرف پنجاب میں, جس کے ڈاکومنٹس ہم نے دکھائے اور میرے پاس موجود ہے, اگر آپ چاہیں گے میں وہ فارورڈ بھی کر دوں گا. اچھا, وہ ہم نے جب ان کو مزید ریسرچ کی اور تحقیق کی تو پتہ چلا کہ جناب وہ تو ہم نے ختم نبوت سینٹرز بنانے کے لیے تھے, اور وہ کسی جگہ پہ بھی 15-20 سال سے وہ پراپرٹیاں انہوں نے لوگوں سے لی ہوئی ہیں, خریدی ہوئی ہیں, اور الٹیمیٹلی تو اپنے دھندے کے لیے یا اپنی پراپرٹیز کے لیے وہ دین کا نام اس طرح سے استعمال کر رہے تھے. اور سب سے خطرناک بات تھی, پھر میں بات کنکلوڈ کروں گا, کہ ہمیں پھر جب ہم نے شروع کیا تو بہت سارے لوگوں نے سینکڑوں کی تعداد میں رابطہ کیا. یعنی ایک وہ ویڈیو میرے یوٹیوب پہ اور فیس بک پہ موجود بھی ہے کہ جس میں ایک والد یہ بتا رہا ہے کہ میری بچی کے دل کا ایک مسئلہ تھا جس میں سوراخ تھا, اور جب ہم لے کے گئے ان کے پاس تو انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے, یہ 7 دم کے لیے آپ کو آنا پڑے گا اور آپ ٹھیک ہو جائیں گے, لیکن آپ نے ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا. اور وہ بتاتا ہے کہ میری بچی گھر میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر گئی, سانس بند ہو گیا اس کا, اور ہم ڈر رہے تھے کہ چونکہ پیر صاحب نے منع کیا کہ ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا تو ہم نہیں لے کے گئے. اور ایسی سینکڑوں کہانیاں, یعنی لوگوں کے ڈائلسس رکوا دیے, لوگوں کی کیمو تھراپیز رکوا دیں, لوگوں کے جگر کے ٹرانسپلانٹ کے اپوائنٹمنٹس ہوئے ہوئے تھے وہ کینسل کروا دیے, لوگ پھر وہ اندھے عقیدے کے اندر کرتے رہے, اور وہ سب کے سب لوگ بیچارے تکلیف میں, اذیت میں اس دنیا سے چلے گئے. تو وہ ایک ایسا انسانی المیے کا معاملہ تھا کہ جس نے مجھے بڑی تکلیف دی, اور مجھے لگا کہ اگر میں اس کے منطقی انجام تک نہیں پہنچاتا تو بہرحال میں بھی جواب دوں گا کہ مجھے اللہ نے یہ استطاعت دی تھی کہ میں 2 لوگوں تک اپنی بات پہنچا سکتا ہوں, اور میں خاموش ہو کے بیٹھ گیا. تو دھمکیاں بھی ملی, ہم پہ ابھی گجرانوالہ میں اٹیک کیا, گاڑی توڑ دی, ایسڈ پھینکا جس کی فورنزک رپورٹ ابھی آ گئی ہے. یہاں بھی وہ اسی طرح سے جو ان کے ظاہر مارکیٹنگ ایجنٹس ہیں, ان کے سب کے بزنس انٹرسٹ وابستہ ہیں, وہ بھی اپنے طور پہ ریئیکٹ کر رہے ہیں. تو تمام تر خطرات اور ان کے باوجود الحمدللہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ جہاں جہاں ہم, اور یہاں چونکہ ان کی ایک فالوئنگ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی ان کے لوگوں کی طرف سے, فالوئنگ ان کی نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بیچارے جس کی کسی کی والدہ بیمار ہوں گی, کسی کے بھائی کو کینسر ہوگا, وہ ہر جگہ جائے گا, وہ کسی حکیم کے پاس بھی جائے گا, وہ کسی ہومیوپیتھک والے کا بتائیں گے اس کے پاس بھی جائے گا, وہ کسی دوسرے مذہب کے کسی عامل کا بتائیں گے اس کے پاس بھی جائے گا کہ یار شاید کہیں سے کچھ مل جائے. تو وہ اس طرح کے لوگ ان کے اکٹھے ہوتے ہیں اور ان کو وہ بتاتے ہیں, لیکن اصل میں ان کا جو گینگ ہے وہ ان کے مارکیٹنگ ایجنٹس کا ہے تو سارا. تو مجھے یہ تھا کہ یہاں آ کر بھی, چونکہ اس سے انفارچونیٹلی آپ سب بھی شاید اس سے اتفاق کریں کہ جو پاکستانی اوورسیز کمیونٹی ہے نا, اس کا ایک بہت عجیب سا امیج گیا پاکستان میں. میں اس کی مثال دیتا ہوں. ان کی کچھ ویڈیوز وائرل ہونا شروع ہوئی مینچسٹر میں, بریڈ فورڈ میں, جہاں جہاں یہ آتے تھے کہ یہ جو ہے نا وہ مائک پکڑ کے شف شف کر رہے ہیں, اور سامنے جو ہے نا وہ سینکڑوں کی تعداد میں پاکستانی کمیونٹی کے لوگ کھڑے ہیں, اور سب نے اپنا ہاتھ یوں پکڑا ہوا ہے اور یوں پکڑا ہوا ہے, اور وہ شف شف کر رہے ہیں. تو لوگوں نے مذاق اڑایا کہ یار ہم تو اوورسیز کمیونٹی کے حوالے سے بڑا اچھا خوش گمانی رکھتے ہیں کہ باشعور لوگ ہیں, سمجھدار ہیں, ہمیشہ بڑا پازیٹیو رول. تو یہ کون لوگ ہیں جو شف شف کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں, جس کی پاکستان میں بھی لوگ مذاق اڑاتے ہیں. تو وہ اوورسیز کمیونٹی کا ایک بڑا عجیب و غریب, شاید سارے ہی جو ہے نا وہ اس کام پہ لگے ہوئے ہیں. تو وہ مجھے, میں آئی ایم سو گلیڈ اینڈ تھینکفل, ماجد بھائی اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, انہوں نے بڑا کرج کے ساتھ, بیکاز ان کی طرف سے بڑی ریٹیلیشن تھی ان سارے ایونٹس کے اوپر, تو انہوں نے وہ بیڑا اٹھایا, ان کی ٹیم نے بیڑا اٹھایا کہ ہم یہاں کمیونٹی کی سطح سے یہ کہ جی ہمارا اس طرح کے لوگوں سے تعلق نہیں ہے یا اعلان لا تعلق ہی ہو, تاکہ ایک تو میسج اچھا جائے, اور پھر یہاں لوگوں کو بھی ذرا شعور دینے کی کوشش کریں کہ ایکچولی وہ صاحب کیا ہیں, اور پیری سے یا اللہ کے ولیوں سے یا دین سے یا اسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس سلسلے میں ہم حاضر ہوئے ہیں الحمدللہ. کل ایک یوں تو وہ مومنٹس آف لائف کا ایک ایونٹ تھا جس میں وہ ماشاءاللہ ہمارے جتنے بھی ڈس ایبل بچے ہیں انہوں نے بہت شاندار کچھ پروجیکٹس کی بنیاد رکھی تھی. تو وہاں بھی ہم نے ذکر کیا کہ وہ مثال کے طور پر انہوں نے ڈس ایبلڈ بچوں کے لیے, ڈس ایبلڈ لوگوں کے لیے ایک جو واٹر فال ہے اس کے قریب ایک فیسلٹی بنانے کی. تو میں نے کہا کہ یہ کرامت ہے نا کہ آپ ان کی زندگی میں آسانی پیدا کریں, بجائے اس کے کہ آپ ان کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھا کے ان سے لوٹ مار کریں. کبھی وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ اتنے سالوں میں اتنے دنوں میں مر جائیں گے, آپ جو ہے نا وہ 70 دیگیں دیں. پھر آپ کہتے ہیں جی میں دیگیں پکوا کے دے دیتا ہوں, کہتے ہیں نہیں پیسے دے دو, دیگاں سے آپ پہ پکوا لیں گے. پھر وہ کبھی کہتے ہیں جناب کہ وہ جناب اتنے بکروں کے لیے پیسے آپ بھجوا دیں. کبھی ان کا یہ ہوتا ہے کہ جناب وہ اتنے 1000 پاؤنڈ دے دیں مسجد کی تعمیر, یعنی مختلف طریقوں سے مذہب کا نام لے کے. تو وہ ایک کاروبار بن چکا تھا. تو مجھے لگا کہ مجھے اپنا رول پلے کرنا چاہیے. خوشی کی بات یہ کہ الحمدللہ پاکستان میں بھی اور پاکستان کے باہر بھی 99.9% لوگوں نے الحمدللہ اس معاملے میں سپورٹ بھی کیا. آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت بھی ہے, اور آئی ایم شیور کہ اپنی اپنی کیپیسٹی میں آپ جو رہنمائی بھی کیجیے ضرور, اور
ظاہر اس میں میں ایک بات کہنا چاہوں گی، آپ نے ایک پوسٹ لگائی شف کے بارے میں، اچھا اس کے فوراً بعد آپ کی کیمپین شروع ہوگی، تو میں اپنے فرینڈ سے جوک میں کہا مجھے لگتا ہے اقرار نے میری انسپائر ہو گیا میں نو دس از انکریڈیبل. اس میں ایک کویشچن میں بھی پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ ہم نے دیکھے لائیو سین دیکھے جب آپ ان کے کیمپ میں گئے، ان کے ظاہر ہے کہ بہت سارے پیروکار ہیں وہاں پہ، ظاہر ہے کہ بہت بڑا دل چاہیے، بہت بڑا جگرا چاہیے. اور آپ سے بھی کویشچن کروں گا کہ آپ نے جب ان کو بھیجا تو کیا آپ کو، یعنی ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بالکل بندہ آسرا لے کے جاتا ہے، لیکن اس وقت کیا فیلنگس تھی اور کیا سوچ کے گئے اور کتنی ہمت کے ساتھ گئے؟ ایک تو ان کو پتہ نہیں تھا، شکر ہے، ورنہ ذرا تھوڑا گھر والوں کو نارملی ہوتا ہے کہ جب میں آ جاتا ہوں نا تبھی اندازہ ہوتا ہے. اور یہ کہ میں کاروائی ڈال کے جب آ جاتا ہوں تو ہر طرح کی کاروائی ڈال کے جب میں آ جاتا ہوں تب پتہ چلتا ہے. تو نارملی یہ ہوتا ہے کہ کوئی خراش آئی ہوتی ہے، یعنی ہر شو میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی دھکم پیل تو لازمی ہو جاتی ہے. تو کوئی زخم نہ لگا ہوا ہو نا تو گھر والوں کو فیل ہی نہیں ہوتا کہ میں کوئی کام کر کے آؤں. اب ان کو اتنی ایک طرح سے عادت ہو گئی ہے اور ان کو حوصلہ ملتا ہے جب وہ میرے ساتھ باہر جاتے ہیں یا لوگ ان سے ملتے ہیں جو جب دعائیں دیتے ہیں. پھر میری والدہ بھی وہ ظاہر ورنہ ماں سب سے زیادہ پریشان ہوتی ہے، اور ایسا جب بھی کبھی ہوتا ہے تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ بیچاری پھر مسلے پہ بیٹھ جاتی ہیں اور دعائیں کر رہی ہوتی ہیں. لیکن یہ کہ ان کو پھر ذرا لوگوں کی جو انکریجمنٹ ہے، ان کے جو کامنٹس ہیں، ان کی جو دعائیں، اس سے حوصلہ بھی بہت زیادہ ملتا ہے. گورنمنٹ آف پاکستان کی سپورٹ ہوتی ہے آپ کو؟ سر یہ سب سے اہم سوال ہے جو ابتدا میں ہو گیا. دیکھیے بدقسمتی یہ ہے ہمارے معاشرے کی کہ جتنا بڑا ڈاکو ہے، جتنا بڑا چور ہے، جتنا بڑا لٹیرا ہے، جتنا بڑا فراڈیا ہے، اتنی ہی زیادہ اس کے ساتھ سپورٹ ہوتی ہے سسٹم کی، حکومت کی بھی، ریاست کی بھی، اور وہ عدالتی نظام کو بھی اتنا ہی مینیپولیٹ کرتا ہے. بیکاز وہ جج بھی کر سکتا ہے، وہ وکیل بھی کر سکتا ہے. ویری انفارچونیٹ. اس کیس میں بھی ایسا ہی ہے. یعنی جو طاقتور ترین لوگ ہیں، میں اب سارے تسی سمجھتے گئے ہی ہوگے، وہ بدقسمتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ کھڑے ہیں. مجھے نہیں پتا کیا مفادات ہیں جو حکومت کے یا ریاست کے وہ سرو کر رہا ہے. تو انفارچونیٹ ہے کہ ابھی تک ہمیں حکومت کی طرف سے، ریاست کی طرف سے ہمیں تو خیر سپورٹ ملنا دور کی بات ہے. ہم کہتے ہیں آپ اس کو سپورٹ نہ کریں، ہم نمٹ لیں گے خود ہی لیگلی اس کے ساتھ. لیکن بدقسمتی سے وہ اس کے ساتھ کھڑے ہیں. جو آپ نے یہ جو شمع روشن کی ہے، اس کے کچھ نتائج بھی برآمد ہو رہے ہیں یا برج ہیز ناؤ بروکن کی وجہ نے کہا کہ جو سر یہ ان کے حوالے سے تو میں بہت تیقن سے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ بہت بڑا فرق پڑا ہے. اگر اسپیسیفک اس ایک کیس کے حوالے سے بات کریں، اس کی ایک مثال ہے کلر سیدہ کا جو ان کا اڈا ہے، جو اسپیسیفکلی بنایا اس لیے گیا تھا کہ ذرا لوگوں کو، اور وہاں پہ ذرا میں نے اس میں بلکہ ایک ویلاگ بھی کیا کہ اگر آپ ان کی 6 مہینے پہلے کی ان کے اپنے چینلز پر جو ان کی ڈرون فوٹیجز ہیں وہ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا تقریباً 4-5 کلومیٹر تک ان کے آستانے یا اڈے سے دور دور آپ کو پارکنگ نہیں ملتی، گاڑیاں ہی گاڑیاں، لائنیں ہیں. اور وہاں پہ 10 سے 12 ٹریفک کانسٹیبل اپوائنٹ کیے جاتے تھے صرف پارکنگ کنٹرول کرنے کے لیے. اب عالم یہ ہے کلر سیدہ میں، آپ ایم شیور کسی نہ کسی کا کوئی نہ کوئی کنیکشن ہوگا، صرف کسی کو کال کیجیے، پوچھیں یار آج ان کا دن ہے پیر صاحب کا آنے کا، 4 سے زیادہ گاڑیاں نظر نہیں آتی. 4 گاڑیاں، حد 5 گاڑیاں، جن میں ان کے اپنے چیلوں ویلوں کی گاڑیاں زیادہ ہوتی ہیں. تو الحمدللہ یہ کوئی ایسی بات نہیں جس کو کاؤنٹر ویریفائی نہیں کیا جا سکتا. یہ پیر سپاہی کا کوئی یہ جانشین ہے، پیر سپاہی وہ جو مستنجف علی تھے، وہ صبح نہیں ان کا کچھ کسی وہ لاؤڈ اسپیکر پر جو پھونکے مارتے. اچھا نہیں، بس پھر یہ میرے علم میں نہیں ہے. مجھے اچھا کہ آپ نے بتا دیا ایک بار. میرا وہ جرنلزم میں ابتدا، اچھا وہ پرانی بات ہے. اوکے. وہ ایک لاؤڈ اسپیکر کے اوپر نا پھونکے مارتے تھے، تو وہ اس نے آئیڈیا فالو کیا بیسیکلی. اچھا اس میں جو آئیڈیا انہوں نے فالو کیا ہے نا وہ ہے پیٹر، یہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں، میں اس کو بھی ڈگ آؤٹ کروں گا. ایک پیٹر پاپ آف تھے امریکن، وہ یہی کام کیا کرتے تھے. وہ ویل چیئر سے لوگوں کو اٹھا دیتے تھے جی، وہ یہ بھی تھا، پھر یوں بھی کرتے تھے وہ شو. تو ایگزیکٹ 80s کی ان کی ساری ریکارڈنگز پڑی ہوئی ہیں، ہم نے ان کے کمپیریزن بھی کیے، ان کی ریکارڈنگ اور شف کی ریکارڈنگ. تو یہ اس کا سادہ سا اس کا جواب یہ ہے کہ جیسے ٹیررسٹ کا کوئی مذہب نہیں ہے نا، یہ اس طرح کے فراڈ کرنے والوں کا بھی کوئی مذہب نہیں ہے. ان کا مذہب صرف پیسہ ہے بس. بالکل. یہ وہ پھر جو کرسچینٹی کا استعمال کرتے ہیں، یہ اسلام کا استعمال کرتے ہیں. اسی طرح آپ ہندوازم میں دیکھ لیں، وہ بھگنیشور دھم بھی ہے اور باقی بہت سارے لوگ بھی ہیں. تو یہ سارا کرائٹیریا ویل چیئر سے اٹھانے کا ڈرامہ اور یہ وہ ہر مذہب کے اندر کرنے والے انفارچونیٹلی موجود ہے. تو جی زیادہ کرتا ہے. میرا نام شاہین بھٹ ہے. میں یہاں سے اہل بیت ٹی وی پہ پنجابی پروگرام ہوسٹ کرتا ہوں ماشاء اللہ. اور ہفتے میں کچھ پروگرام میں ایز اے اینالسٹ بھی ہوتے ہیں، پروڈکشن اینالسٹ. تو ایک تو ہماری طرف سے یہ آفر ہے کہ یہاں پہ آپ تشریف لائے ہیں تو کچھ موقع دیجیے، ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائیے، آپ نے اسٹوڈیو دیکھ بھی لیا، یہاں پہ اپنی اویئرنیس کا پروگرام کیجیے جو بھی یہاں سے ہو سکتا ہے. دوسرا آپ سے کویشچن یہ ہے
कि आपने बड़ी अच्छी जंग शुरू की है, और ये जंग सिर्फ एक ये शुभ नहीं है, ऐसे सैकड़ों हज़ारों और लोग भी हैं। अगर ये इसको अगर कंट्रोल कर लिया गया तो उन पर भी इफेक्ट होगा, आपका भी हौसला बढ़ेगा, बाकी लोग भी सामने आएंगे और वो डिस्करेज भी होंगे। इसमें जो असल में जो सवाल ये है कि इसमें लीगल साइड से आपने अभी बता दिया पाकिस्तान में तो अदालती निज़ाम शायद अपना आपके इख्तियार में ना हो या फ़ायदा मंद ना हो, लेकिन यहाँ पे आप मुहिम चला रहे हैं, डोर टू डोर एक तरह से जा रहे हैं, तो क्या आपने कोई लीगल साइड पर भी कुछ सोचा इसमें? अगर सोचा है, सोचने का प्लान है, बतौर तंजीम हम आपको ऑफ़र करते हैं, हम आपके साथ खड़े होंगे, और एज ए इंडिविजुअल मैं इस तरह पे कुछ नेशनल केसेस में खुद एक पार्टी बन चुका हूँ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के ख़िलाफ़, तो मैं एज ए इंडिविजुअल एज ए पर्सन भी आपके साथ खड़ा हो सकता हूँ उसमें पार्टी बनने के लिए, मुद्दई बनने के लिए। मेरे लिए तो एजाज़ होगा। तंजीम के साथ है और साथ में ये भी है कि इंडिविजुअल भी मैं रेडी हूँ। तो सवाल यही है कि लीगल साइड पे बट सर थैंक यू सो मच, ये तो मेरे लिए बड़ी हौसला अफजा बात है। मैं आई बी इन टच विद यू, हम कुछ इंशाल्लाह इस पे देखते हैं लीगल सारी ओपिनियंस लेके कि हम यहाँ स्पेसिफिकली क्या कर सकते हैं। अच्छा, पाकिस्तान में एक तो ये कि जो ये नैब है, FBR है, इनकम टैक्स है, हमने आपको कहा कि भाई पता करें एक आदमी 11 अरब रुपए की प्रॉपर्टीज़ लेके डिक्लेयर्ड हैं, क्या इस पर कोई टैक्स दिया है, इसका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, मनी ट्रेल क्या है, वो इदारे मैंने जिस तरह से किया कि हर जगह उसकी सपोर्ट है। फिर हमने एक और इनिशिएटिव लिया, लोगों से कहा कि आप एप्लीकेशंस दीजिए, उसकी कुछ वीडियोस हैं फॉर एग्जांपल जिसमें उसका एक चेला उसके साथ खड़ा है और इसकी पीर की जूती उतारता है और जूती उतार के कहता है कि जनाब ये देखें, वो एक जिन उन्होंने अपना ड्रामा करवाते हैं एक बंदे से और वो जूती दिखाता है और वो जिन जो है ना वो गिर जाता है, यानी वो बंदा गिर जाता है, तो वो चेला कहता है कि देखें जो काम इस मुल्क के उलमा नहीं कर सकते, जो इस मुल्क के मौलवी नहीं कर सकते, जो कुरानी वज़ाइफ नहीं कर सकते, वो पीर साहब की जूती जो है ना वो उसने जिन रिफ्यूज़ कर दिया। तो ये ज़ाहिर सरीहन तौहीन कुरान थी, तो हमने उस पर भी कोशिश की, मगर वही बात कि रियासती ताकतवर लोग उनके साथ थे, वो एप्लीकेशंस कितना बड़ा मुंडा है, नुकसान हो चुका है, अपना नुकसान आपको करा, मेरी बेटी की डेथ हो गई, उस वजीफे में नहीं है, वो उस वजीफे में नहीं है। कोशिश ये है कि, और इस तरह भट्ट साहब ने बड़ी दुरुस्त बात कही कि ये एक आदमी डिस्करेज होगा तो ये छोटी छोटी दुकानें जो हैं ये खुद ब खुद इंशाल्लाह आप देखिएगा कि मुतासिर मैं एक बात मैं करना चाहूँगी जो आपकी इजाज़त से, कि एक और मसला है, ये एक वबा चली हुई है गद्दी नशीनी। जी हाँ, यहाँ इस कंट्री में गद्दी नशीनों का क्या सिलसिला है, इस बारे में भी आप तो इसी तवज्जो करें। यहाँ की बात कर रही हैं आप, यहाँ उनके जो खलीफा हैं और इस तरह का सिलसिला जो ना, हाँ जी, वो बस ये देखें बात सादा सी है, अल्लाह के वली और अल्लाह के जो दोस्त हैं उनका काम ये है हमारी रहनुमाई करना, उनका देखिए ये तो अल्लाह के करने के काम है, शिफा देना बच्ची। अब ये दावा करते हैं कि जी पेट में बच्चा था और मेरे मुर्शिद की, आपने उस तरफ शायद उस वक्त तवज्जो हमारी और तरफ चली गई थी, इसमें जो सुहेल कलिया उनका जो सबसे बड़ा चेला है, जो तर्जुमान है उनका बड़ा शरीफ का, सर प्लीज़ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਕਾਫੀ ਰਿਸਕ ਵੀ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੇ। ਦੂਸਰਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿਨੋਰਟੀਜ਼ ਦੀਆਂ ਅੰਡਰ ਏਜ ਲੜਕੀਆਂ ਨੇ 12 ਸਾਲ 13 ਸਾਲ ਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਉਸ ਪਾਸੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ ਧਿਆਨ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕੇ? हाँ जी, एक तो मैं ज़ाहिर है तुसी शायद देखे ही होगे, थोड़े दिनों से गुजरे होगे कि जिथे भी कोई इस तरह का वैसे ओवरऑल कोई वाक़या माइनॉरिटीज़ के अगेंस्ट होया, मैं हमेशा कोशिश की थी कि उत्थे नाल खलोवां जाके एटलीस्ट होर कुछ अगर नहीं कर सकते। जेह्ड़ा बच्चियां दा तुसी कह रहे हो ना जी, ये मैं तकरीबन अज तो 12 साल पहले भी एक प्रोग्राम किया सी, मैं तुहानूं लिंक भेजवांगा। उस तो इलावा भी जिथे जिथे मेरी कोशिश होंदी कि आवाज़ बुलंद कर सकीए, जदों ये सिंध दे अंदर बच्चियां नूं शादी के नाम से उन्होंने मजहब तब्दील करवाने और सारा मामला होंदा सी, तो आई एम ऑलवेज अगेंस्ट इट। जिथे जिथे मेरी सोशल मीडिया ते और जिथे आवाज़ हो सकती मैं बुलंद करना। अज भी मेरा ये ख्याल है कि ज़ाहिर है एज ए नेशन सानू इस तरह दी सारी जी हरकत ने उन्होंने डिस्करेज करने की ज़रूरत है। अच्छा, हमारा वहाँ पे 12 साल से बल्कि 18 साल से एक ब्रिज बन रहा है अगर कश्मीर में। अच्छा, वो नहीं हो रहा हरियाम ब्रिज के नाम से, वो उसको कहा जाता है अजूबा है पाकिस्तान की तारीख में, और 12 अरब रुपए से ज़्यादा उस पर कास्ट आ चुकी है और वो मुकम्मल नहीं है। तो उस पर मैं इंशाल्लाह हम मज़ीद आपको मैं डेफिनेटली ये सारी जो आपने बातें बताई, मैं ज़ाहिर है कश्मीरी जितना मैं यहाँ आता हूँ, जितना प्यार मिलता है मुझे, मेरे पे वो कर्ज़ है कि मैं जहाँ जहाँ उसको लौटा सकूँ इंशाल्लाह मैं हाज़िर हूँ। तकरीब से मियाँ आमर अली, सैयद फ़रत काज़मी, महबूब इलाही भट्ट, चौधरी परवेज़ मसीह मट्टू, नगमाना कमल शेख, शाहीन भट्ट, नईम चौहान, फरजाना अफजल, खुमैरा सना, नईम अरशाद, साबिक़ काउंसलर लियाकत अली, जाहिद इकबाल, सामा अहमद और दीगर शख्सियात ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया और मेहमान ख़ुसूसी से सवाल जवाब किए। साथ ही रिपोर्टर चौधरी परवेज़ मसीह मट्टू के हमरा
महबूब इलाही भट्ट, स्पीकर TV।